الذین استجابوا، وہ لوگ کہ جنہوں نے پکار کو قبول کیا، استجابت معنی پکار کو قبول کرنا، الذین استجابوا وہ لوگ جنہوں نے پکار کو قبول کیا، للہ اللہ کی، والرسول اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، من بعد ما اس وقت کے بعد جب کہ اصابہم پہنچ گیا ان کو القرح ہو ایک زخم، للذین احسنوا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکی کی، منہم ان میں سے، واتقوا اور انہوں نے نافرمانی سے اجتناب کیا، تقوی اختیار کیا، اجر عظیم ان کے لیے اجر عظیم ہے، الذین قالا وہ لوگ کہ کہا، لہم ان سے، الناس لوگوں نے، ان الناس بے شک کے لوگ یعنی قریشی، قد تحقیق جمعو جمع ہو رہے ہیں، لکم تمہارے لیے، فخشو تو تم ڈرو، ہم ان سے، فا پس زادہم بڑھا دیا اس بات نے ان کو ایمانن ایمان میں، وقالو اور کہا انہوں نے، حسبنا کافی ہے ہمارے لیے، اللہ اللہ تعالیٰ، ونعم الوکیل اور وہ بہترین کارساز ہے، اس کے اوپر توکل کیا جائے تو وہ دھوکہ نہیں دیتا، فانقلبوا پس وہ لوٹے بنعمت نعمت کے ساتھ، من اللہ اللہ کی طرف سے، وفضل اور فضل لے کر، لم یمسسہم نہیں چھوا ان کو سوء ان کسی برائی نے، واتبعوا اور وہ پیچھے چلے، رضوان اللہ اللہ کی رضوان کے، اللہ کی رضوان کو انہوں نے فالو کیا، رضا کو فالو کیا، واللہ اور اللہ ذو فضل عظیم صاحب فضل عظیم ہے، انما بے شک کے ذالکم وہ الشیطان و شیطان مردود ہے، یخوف جو خوف دلاتا ہے، اولیاءہ اپنے دوستوں کا، امریکہ بہت بڑا ہے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، فلا پس نہیں، تخافو تم ڈرنا، ہم ان سے، وخافونی اور تم ڈرنا مجھ سے، ان کنتم اگر تم مؤمنین ایمان والے ہو، ولا یحزنکا اور نہ غمگین کریں آپ کو، الذین وہ لوگ، یسارعونا جو ایک دوسرے سے جلدی کر رہے ہیں، فی الکفر کفر میں، انہم بے شک کہ وہ، لن یضرو نہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں، اللہ اللہ کو، شیئن کچھ بھی، یرید اللہ ارادہ رکھتا ہے اللہ، اللہ اللہ جو ہے ان لا ہے، ٹھیک ہے نا، اللہ یہ کہ نہیں، یجعل وہ کرے گا، لہم ان کے لیے، حزن کوئی حصہ، حز کہتے ہیں حصے کو اور بڑے حصے کو بھی حز کہہ دیتے ہیں، فی الآخرت آخرت میں، ولہم اور واسطے ان کے، عذاب عظیم عذاب ہے بڑا، ان الذین بے شک وہ لوگ جنہوں نے اس طرح خرید لیا الکفر کفر کو، بال ایمان بدلے ایمان کے، لن یضرو نہیں وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں اللہ اللہ کو، شیئن کچھ بھی، ولہم اور واسطے ان کے، عذاب علیم عذاب ہے دردناک، ولا یحسبن اور نہیں گمان کریں، الذین وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا ہے، انما اس کے سوا نہیں کہ، یعنی بے شک بات یہ ہے کہ، نملی لہم ہم ڈھیل دے رہے ہیں ان کے لیے، خیر وہ بہتر ہوگی، لانفسہم ان کے لیے، ان کے حق میں ہمارا ڈھیل دینا اچھا ہوگا یہ سمجھے نا، انما اس کے سوا نہیں کہ، نملی ہم ڈھیل دے رہے ہیں، لہم ان کو، عملہ یملی املہ کے معنی ڈھیل دینا، لہم ان کو، لی تاکہ، یزدادو وہ خوب بڑھ جائیں، ازدیاد کے معنی ہوتے ہیں زیادہ ہو جانا بڑھ جانا، لیزدادو تاکہ وہ خوب زیادہ ہو جائیں، اسمن گناہ میں، ولہم اور واسطے ان کے، عذاب عذاب ہوگا، مہین رسوا کرنے والا، ما کان اللہ نہیں ہے لائق اللہ کے، لی اس بات یہ بات کے، یعنی اللہ کی شان کے لائق نہیں ہے یہ بات کے، یزر المؤمنین وزر یزر والے چھوڑ دینا، یزر المؤمنین کہ وہ چھوڑ دے ایمان والوں کو، علا اوپر، ما اس حالت کے جو، انتم تم ہو، علیہ اس حالت پر، حتی یہاں تک کہ، یمیزہ وہ الگ الگ کرے گا، ہاں تمیز اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے نا، الگ الگ کرنا، حتی یہاں تک کہ، یمیزہ وہ الگ الگ کرے گا، الخبیثہ ناپاک کو، من الطیب پاک سے، یعنی مومن اور منافق کو جدا کرے گا، وما کان اللہ اور نہیں ہے اللہ لی ایسا کہ، یعنی اللہ کی شان کے لائق نہیں ہے کہ، یتلعکم وہ اطلاع کرے تم کو، اطلاع یتلع اطلاع ان بھی اطلاع ہوتی ہے نا، لیتلعکم یہ کہ وہ مطلع کرے تم کو، علی الغیب غیب کے اوپر، ولیکن اللہ اور لیکن اللہ یجتبی چن لیتا ہے، اجتبا بھی استفا کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، اجتبا کر لے چن لے پسند کر لے منتخب کر لے، من رسول ہی اپنے رسولوں میں سے، من یشاء او جسے وہ چاہتا ہے، فتو آمنو باللہ ایمان لاؤ اللہ پر، و رسول ہی اور اس کے رسولوں پر، و ان تؤمنو اور اگر تم ایمان رکھو گے، و تتقو اور تم تقوی اختیار کرو گے، فلکم تو تمہارے لیے اجر عظیم اجر ہوگا بڑا، ولا یحسبن اور نہ گمان کریں الذین وہ لوگ، یبخلون
جو بخل کرتے ہیں بما اس کے بارے میں جو آتاہم ان کو دیا ہے اللہ نے, اللہ اللہ تعالیٰ نے من فضل ہی اپنے فضل میں سے, ہوا کہ وہ بخل کرنا خیر لہم بہتر ہے ان کے حق میں. یہ ہوا جو ہے یہ یبخلونا بما آتاہم اللہ پر آیا ہے, ہوا وہ خیر لہم بہتر ہے ان کے لیے, بلکہ ہوا وہ شر لہم بدترین ہے ان کے حق میں, بخل کرنا بدترین ہے ان کے حق میں. سا جلدی یتوقونا توق پہنایا جائے گا ان کو ما اس چیز کا جو بخلو انہوں نے کنجوسی کی تھی بہی اس کی, یوم القیامت قیامت کے دن, قیامت کے دن ان کو اسی سونے چاندی کے توق بنا کر جہنم کی آگ سے تپا کر پہنائے جائیں گے. وللہ اور اللہ کے لیے میراث السماوات ترکہ ہے آسمانوں کا, والارض اور زمین کا, واللہ اور اللہ بما اس سے جو تعملون تم کرتے ہو خبیر باخبر ہے. لقد البتہ تحقیق سمع اللہ سن لیا اللہ نے قولا بات کو, الذین قالوا ان لوگوں کی جنہوں نے کہا تھا ان اللہ بے شک اللہ فقیر مفلس ہے معاذ اللہ, ونحن اور ہم اغنیا او اغنیا ہے غنی ہیں, سا جلدی نکتب ہم لکھ لیں گے ما اس کو جو قالو انہوں نے کہا, وقتلہم اور مار ڈالنے کو ان کے الانبیاء نبیوں کو بغیر حق بغیر حق کے, ونقولو اور ہم کہیں گے ذوقوا چکھو عذاب عذاب الحریق جلنے کا, ذالک وہ بما بسبب اس کے ہے کہ قدمت آگے کیا تھا ایدیکم تمہارے ہاتھوں نے کچھ اعمال کو, وان اللہ اور بے شک کہ اللہ لیسا نہیں ہے بظلامن بالکل بھی ظلم کرنے والا, للعبید اپنے نوکروں کے ساتھ, عبید جو ہے عبد کی جماعتی ہے, عبد کی ایک جماعتی ہے عباد وہ بنتا ہے عبادت گزار, اور دوسرا عبید جو ہے وہ عبد کی جماعتی ہے اس کے معنی نوکر غلام, اللہ اپنے غلاموں کے ساتھ بالکل بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے. کیونکہ یہاں پر میں نے آپ کو کل بھی ایک قاعدہ بتایا تھا نا کہ نفی المبالغہ مبالغہ فی النفی ہے, ظلام تو کہتے ہیں بہت بڑے ظالم کو بہت زیادہ ظلم کرنے والا, لگاتار ظلم کرنے والے کو ظلام کہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے نفی میں اس لفظ کو استعمال کیا, یعنی کیا فرمایا وان اللہ اور بے شک کہ اللہ لیسا نہیں ہے بظلامن بالکل بھی ظلم کرنے والا, للعبید اپنے غلاموں کے ساتھ, الذین قالوا وہ لوگ جنہوں نے کہا تھا ان اللہ بے شک کہ اللہ نے عہد الینا وعدہ لیا ہے ہم سے, اللہ یہ کہ نہیں نؤمنا ہم ایمان لائیں گے, لرسول کسی رسول کے لیے یعنی ہم کسی رسول کی تصدیق نہیں کریں گے, حتیٰ یہاں تک کہ یاتینا آ جائے وہ ہمارے پاس بے قربان ایک ایسی قربانی لے کر, تاکلہ کھا جائے اس قربانی کو النار آگ, آگ آسمان سے اترے اور رسول کی قربانی کو کھا کر بتائے کہ یہ اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہے. قل آپ فرما دیجئے قد تحقیق جاءکم آئے تھے تمہارے پاس رسول رسول من قبلی مجھ سے پہلے, بالبینات واضح دلائل کے ساتھ, وباللذی اور اس چیز کے ساتھ جو قل تم کہتے ہو, فا پس لما واسطے کس کے یعنی کیوں, قتل تمو تم نے قتل کیا ہم ان کو, ان کن تم اگر تم ہو صادقین سچے, فان پھر اگر کذبو انہوں نے جھٹلا دیا کا آپ کو, فقد تو تحقیق کس زبا جھٹلایا گیا تھا رسول ان رسولوں کو, من قبل کا آپ سے پہلے, جاؤ وہ آئے تھے بالبینات واضح دلائل کے ساتھ, وزبر اور زبر جو ہے زبور کی جمع صحیفوں کے ساتھ, والکتاب المنیر اور ایک روشنی پھیلانے والی کتاب لے کر آئے تھے, منیر وہ ہے جو روشنی پھیلائے, کل نفس ہر جان ذائقت چکھنے والی ہے الموت موت کو, وانما اور اس کے سوا نہیں کہ توفونا تم کو بدلہ دیا جائے گا, اجورکم تمہارے محنتانوں کا, یوم القیامت قیامت کے دن, قیامت کے دن تمہیں تمہارے بدلے بھر کے ادا کیے جائیں گے, فمن تو جو کوئی زحزحا ہٹا دیا گیا, عن النار آگ سے, وادخل الجنت اور داخل کر دیا گیا جنت میں, فقد تو تحقیق فازا وہ کامیاب ہو گیا, ومل حیات الدنیا اور نہیں ہے زندگانی دنیا کی الا مگر متاع الغرور ایک برتنے کا سامان ہے دھوکہ دینے والا, دھوکے کی پونجی جس کو کہتے ہیں, لا ضرور تبلونا تم آزمائے جاؤ گے, فی اموالکم اپنے بالوں میں, وانفسکم اور اپنی جانوں میں, وا اور لا ضرور تسمعنا تم سنو گے, من الذین ان لوگوں سے, اوت الکتاب جنہیں کتاب دی گئی تھی, من قبلکم تم سے پہلے, و من الذین اور ان لوگوں سے جنہوں نے اشرکو شرک کیا, اذن کثیرا بڑی تکلیف دہ باتیں بہت زیادہ, اذن معنی تکلیف دہ باتیں, کثیرن بہت زیادہ, وَإِن تَصْبِرُوا اور اگر تم نے صبر کیا, وَتَتَّقُوا اور تم نافرمانی سے بچے, صبر اور تقوی دین پر قائم رہتے ہوئے اللہ کی نافرمانی سے بچنا, ف
فَإِنَّا تو بے شک کہ ذَلِكَ وہ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ بڑی ہی ہمت کے کاموں میں سے ہے۔ وَإِذْ اور اس وقت کو یاد کرو جب اَخَذَ اللَّهُ لیا تھا اللہ نے میثاقہ ایک پختہ عہد، الَّذِينَ ان لوگوں سے، اوت الکتابہ جنہیں کتاب دی گئی ہے، لَا ضرور تُبَيِّنُنَّا تم واضح کرو گے، بینا یبینو تبیینا معنی واضح کرنا، لَتُبَيِّنُنَّهُ تم ضرور اس کتاب کو واضح کرو گے، للناس لوگوں کے لیے کھول کھول کر بیان کرو گے، ولا تکتمونہ اور تم اس کو چھپاؤ گے نہیں، کتمان کہتے ہیں چھپانے کو، فتو نبزو انہوں نے پھینک دیا ہو اس کتاب کو یا اس عہد کو، وراء پیچھے ظہورہم اپنے پیٹھوں کے، وشترو اور انہوں نے خرید لیا بہی اس کے بدلے میں، سمنن دنیا کا مول، قلیلن تھوڑا سا، فبئسا تو کتنا برا ہے، ما جو یشترون وہ خرید رہے ہیں، لا تحسبن نہ آپ گمان کیجئے گا، الذین ان لوگوں کو، یفرحون جو خوشیاں منا رہے ہیں، بما اس کے سبب سے جو، اتو وہ لے کر آئے ہیں، وہ جو کچھ لے کر آ رہے ہیں جو کما رہے ہیں اس پر وہ خوشیاں منا رہے ہیں، ویحبون اور وہ محبت کرتے ہیں، ان اس بات سے کہ یحمدو ان کی تعریف کی جائے، بما اس کے سبب جو، لم یفعلو انہوں نے نہیں کیا، اور وہ چاہتے ہیں کہ کام ان کے سبارڈینیٹس کریں اور تعریفیں ان کی، یہ یہودیوں کا مزاج ہے۔ فلا تحسبن پس نہ گمان کرنا تم، ہم ان کو، بے مفاظت ان کے، چھٹکارا ملے گا ان کو، مفاظ جو ہے فوز سے، یہاں پر جو ہے وہ مفاظہ ہے یعنی چھٹکارے کی جگہ، فلا تحسبن ہم پس نہیں تو گمان کرنا ان کو، بے مفاظت ان کے ان کے لیے کوئی چھٹکارا ہے، من العذاب عذاب سے، ولہم اور واسطے ان کے، عذاب علیم عذاب ہے دردناک، وللہ اور اللہ ہی کے لیے، ملک السماوات بادشاہت آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، واللہ اور اللہ علی کل اوپر ہر شیئن چیز کے قدیر قدرت رکھنے والا ہے، ان بے شک کے فی بیچ خلق السماوات مخلوق کے آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، واختلاف اللیل اور آگے پیچھے ہونے میں رات کے، والنہارے اور دن کے، لا ضرور آیات نشانیاں ہیں، لأولی الالباب عقل رکھنے والوں کے لیے، الذین جو لوگ، یذکرون ذکر کرتے ہیں، اللہ اللہ کو، قیامن کھڑے ہوئے بھی، وقودن اور بیٹھے ہوئے بھی، وعلی جنوبہم اور اوپر اپنی کروٹوں کے بل، جنبن کہتے ہیں ایک کروٹ کو، ویتفکرون اور وہ غور و فکر کرتے ہیں یعنی نتیجہ خیز سوچ بچار کرتے ہیں، فی خلق السماوات تخلیق میں آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، ربنا اے ہمارے رب، ما خلقتا نہیں تو نے پیدا کیا، حاضہ اس کو، باطلن کا باطل اس کائنات کو تو نے بے وجہ نہیں پیدا کیا، سبحانکا تو بہت پاک ہے، فتوقی تو بچا لے نہ ہم کو، فقنا پس تو بچا لے ہم کو، عذاب النار عذاب سے آگ کے، ربنا اے ہمارے رب، انکا بے شک کے تو، من جس کو، تدخل داخل کر دے گا، النارا آگ میں، فقد تو تحقیق، اخزیتہو تو اس کو رسوا کر دے گا، اخزیتہ تو رسوا کر دے گا ہو اس کو، وما للظالمین اور نہیں ہے ظالموں کے لیے، من انصار کوئی مددگار، ربنا اے ہمارے رب، اننا بے شک کہ ہم نے، سمعنا سنا، منادین ایک پکارنے والوں کو، ینادی وہ پکار رہا ہے، لل ایمان ایمان کے لیے، ان یہ کہ آمنو تم ایمان لاؤ، بربکم اپنے رب کے ساتھ، فآمنا تو ہم ایمان لے آئے، ربنا اے ہمارے رب، فاغفر تو تو بخش دے لنا ہمارے لیے، ذنوبنا ہمارے گناہوں کو، وکفر اور تو جھاڑ دے عنا ہم سے، سیئاتنا ہماری برائیوں کو، وا اور توفنا تو شمار کرنا ہم کو، مع ساتھ الابرار نیکوکاروں کے، ربنا اے ہمارے رب، وا اور آتے تو دے دے نہ ہم کو، ما جو وعدتنا تو نے وعدہ کیا تھا ہم سے، علا اوپر رسولکا اپنے رسولوں کے، علا رسولکا کا مطلب ہے علا السنت رسولک، جو تو نے اپنے رسولوں کی زبانوں سے ہم سے وعدہ کیا ہے، ولا تخزنا اور تو نہ رسوا کرنا ہم کو، یوم القیامہ دن قیامت کے، انکا بے شک کے تو، لا نہیں تخلف و مخالفت کرتا، المیعاد اپنے وعدوں کی، فاستجاب پس دعا قبول کر لی، لہم ان کے لیے، ربہم ان کے رب نے، انی بے شک کے میں، لا ازیو نہیں ضائع کروں گا، عمل عمل عاملن عمل کرنے والے کا، منکم تم میں سے، من ذکرن کوئی مذکر ہو، او انسا یا مونس، بعضکم تم میں سے کوئی، من بازن کسی میں سے، یعنی مذکر مونس ایک دوسرے میں سے ہوتے ہیں، فالذین ہاجروا پس جن لوگوں نے ہجرت کی، واخرجوا اور وہ نکالے گئے، من دیارہم اپنے گھروں سے، واؤذوا اور وہ ستائے گئے، فی سبیلی میری راہ میں،
وقاتلوا اور انہوں نے قتل کیا، وقتلوا اور وہ قتل ہو گئے، لا ضرور اکفرن میں جھاڑ دوں گا انہم ان پر سے سیئاتہم ان کی برائیوں کو، و اور لا ضرور ادخلنہم میں داخل کروں گا ان کو جناتن ایسے باغات میں، تجری بہتی ہیں من تحتہا ان کے نیچے سے، الانہار و نہریں، ثواب من عند اللہ بدلہ ہوا اللہ کی جناب سے، واللہ اور اللہ ہے، عندہ اسی کے پاس ہے، حسن الثواب بہترین بدلہ، لا نہیں، یغرن غرہ یغرو کے معنی دھوکہ دینا، غرور جو ہے دھوکے کو کہتے ہیں، لا یغرن کا ہرگز دھوکہ نہ دے آپ کو، تقلب، تقلب کہتے ہیں گردش کو، چکر لگانے کو، یہ جو چلت پھرت ہوتی ہے نا رونق میلہ جس کو کہتے ہیں اس کو بھی تقلب کہتے ہیں، لا یغرن کا نہ دھوکہ دے آپ کو، ہرگز دھوکہ نہ دے آپ کو، تقلب الذین چلت پھرت ان لوگوں کی، کفرو جنہوں نے کفر کیا، فی البلاد شہروں میں، ان کے شہروں کی رونق تمہیں دھوکہ نہ دے، متاع قلیل یہ ایک متاع ہے، دنیا برتنے کا سامان ہے تھوڑا سا، ثم پھر مأواہم ٹھکانہ ہے ان کا جہنم و جہنم، وبئس المہاد اور وہ بہت برا گہوارہ ہے، لیکن ہاں لیکن، لیکن کا مطلب ہے ہاں لیکن، الذین اتقوا وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا، ربہم اپنے رب سے، لہم ان کے لیے جنات باغات ہوں گے، تجری بہتی ہوں گی، من تحتہا ان کے نیچے سے، الانہار و نہریں، خالدینہ ہمیشہ رہنے والے ہوں گے وہ، فیہا اس میں، نزلن یہ ابتدائی مہمانی ہے، یہ پہلی آؤ بھگت ہے، من عند اللہ اللہ کی جناب سے ان کے لیے، وما عند اللہ اور جو کچھ اللہ کے پاس ہوگا، خیرن وہ اس سے بہت بہتر ہوگا، پہلی نزل سے، للابرار نیکوکاروں کے لیے، وَإِنَّا اور بے شک کے من اہل الکتاب اہل کتاب میں سے، لا ضرور من یؤمن وہ بھی ہے جو ایمان رکھتا ہے، باللہ اللہ پر، وما اور اس پر جو انزلہ اتارا گیا، الیکم جانب تمہاری، وما اور جو کچھ کے انزلہ اتارا گیا تھا، الیہم جانب ان کی، خاشعین وہ ڈرنے والے ہیں، عاجز ہونے والے ہیں، للہ اللہ کے لیے، لا یشترونا نہیں وہ خریدتے، بے آیات اللہ بدلے اللہ کی آیتوں کے، ثمنا قلیلا دنیا کا مول تھوڑا، اولئک لہم وہی ہیں ان کے لیے ہے، اجرہم اجر ان کا، عند ربہم ان کے رب کے پاس، ان اللہ بے شک اللہ سریع الحساب جلد چکانے والا ہے حساب، اللہ کا کسی کا حساب اٹھا کے نہیں رکھتا، یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اصبروا ڈٹ جاؤ، وصابروا اور زبردست مزاحمت کرو، ورابطوا اور آپس میں جڑ جاؤ، واتقوا اللہ اور ڈرتے رہو اللہ سے، لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، صدق اللہ العظیم۔ سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔